नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप हर रोज बयान ऐसा देते हैं जिससे पाकिस्तानियों को खुशी मिलती है और इंडियंस परेशान होते हैं। अब उन्होंने फॉक्स न्यूज को जो इंटरव्यू दिया है खलीजी ममालिक के दौरे से वापसी के दौरान, उसमें उन्होंने पाकिस्तान को बेहतरीन मुल्क करार दिया और कहा कि पाकिस्तानी बड़े माहिर हैं, बड़ी अच्छी प्रोडक्शन करते हैं, बनाते हैं चीजें। और फिर उन्होंने कहा है कि एटमी जंग मैंने रुकवाई, ये सीज फायर मैंने कराया, इस पे इंडिया में बड़ी परेशानी है। अब इंडियन गवर्नमेंट ने पार्लिमानी डेलीगेशन दुनिया भर में भिजवाने का फैसला किया अपना मौका बताने के लिए। फिर दूसरी जानब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने जो इंकशाफात किए हैं गुज़श्ता रात यौम तशक्कुर की मरकजी तकरीब में, वो बड़े अहमियत के अमल है। शहबाज साहब ने ज़िया का नाम भी ले लिया, फ़ोन का हवाला भी दे दिया आर्मी चीफ ने, कब किया, क्या हुआ। यानी कल भी मैंने नाज़रीन आपको बताया था, यानी सुबह 7 बजे तक इंडिया को जो नुकसान पहुँचा था उसकी चीखें निकल गई थी, तो फिर अमेरिकन के पास वो भाग गए। फिर नाज़रीन, अमरीकी दफाई तजिया नगार ने इंडिया को आईना दिखाया, उसकी तफसील भी मैं आपको बताऊँगा कैसे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ तारिक समय डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। सबसे पहले मैं आता हूँ सदर ट्रंप साहब। ये जब से 9-10 मई का हुआ है मामला और पाकिस्तान को बरतरी मिली है, पाकिस्तान को तारीखी कामयाबी मिली है, उसके बाद सदर ट्रंप रोज़ाना तकरीबन कोई इंटरव्यू देते हैं, प्रेस टॉक करते हैं, तो उसमें इसका जिक्र आता है। वो कहते हैं कि हमने एटमी मुमकिना जंग को रुकवाया अमेरिका ने, और आगे वो कहते हैं कि दोनों मुल्कों के दरमियान कशीदगी इस नैज पे पहुंच चुकी थी कि एटमी जंग छिड़ जानी थी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ बहुत अच्छी बातचीत हुई है और आप जानते हैं कि हम यानी अमेरिका पाकिस्तान को नज़रअंदाज नहीं कर सकते क्योंकि ताली एक हाथ से नहीं बजती। फिर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा पाकिस्तान अमेरिका के साथ तजारत का ख्वाहिशमंद है, पाकिस्तानी बहुत ज़हीन लोग हैं, वो बहुत शानदार मसनूआत तैयार करते हैं, लेकिन हैरत है हम उनके साथ ज़्यादा तजारत नहीं करते। फिर आगे चल के ट्रंप साहब ने कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान अस्करी तसादम उस वक्त शुरू हुआ था जब भारत ने मकबूजा कश्मीर यानी पहलगाम में स्याहों पर हमले का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया। फिर उसकी सारी डिटेल उन्होंने, फिर 10 मई के हालात का फिर वो जिक्र करते हैं। वो कहते हैं कि इंडिया जो है वो टैरिफ बहुत ज़्यादा लगाता है और इंडिया के साथ हमारी तजारत हम इस तरह से नहीं करना चाहते। फिर वो कहते हैं मसला कश्मीर जो है वो हल होना चाहिए, बड़ा ये इसका बड़ा तज़किरा है। फिर ट्रेड की दोनों ममालिक के साथ बातचीत करते हैं। तो ये अमरीकी सालिसी जो है ये आई है बड़े खुल कर सामने और ये मोदी की छेड़ बन गई है। अब ट्रंप के बयानात मोदी की छेड़ हैं, इंडिया की छेड़ बन गए हैं और इंडिया के अंदर मोदी का जो टीन बजाया जा रहा है वो भी बड़ा है। एक नई कहानी सामने आ रही है। जो जयशंकर हैं इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर, उनका एक बयान सामने आया है, उसकी वीडियो आई है। वो कहते हैं हमने कहा था कि हम लश्कर तैयबा और बाकी जो हैं तंजीमें उनकी जगहों पे अटैक करेंगे और पाकिस्तान को बताया था और दुनिया को कहा था कि पाकिस्तान से कहें कि जवाब ना दे। क्या जयशंकर साहब आप क्या समझे बैठे थे कि पाकिस्तान में कौन इस वक्त इक़्तिदार में है? शहबाज शरीफ। आर्मी चीफ कौन है? आसिम मुनीर। आपको गलत फहमी थी, आपने गलत अंदाजे लगाए थे, फिर आपको वो मार पड़ी कि दुनिया में चर्चे हैं उसके, दुनिया भर दुनिया के एनालिस्ट जो हैं वो कहते हैं पाकिस्तान जीता है और आप शो ड्रामे कर रहे हैं, मोदी के ड्रामे। वो छोड़ दें इन बातों को। ट्रंप साहब से मैं इतना ही कहूँगा कि आप बड़े अमेरिका में पॉपुलर थे, पाकिस्तानियों में भी आप बड़े पॉपुलर हो गए और आप आगे बढ़े, इस खित्ते में अमन और तरक्की लाने के लिए कश्मीर का तनाज़ा हल करें। कोई फार्मूला बनता है, जो बनता है, यूएन करारदाद है पाकिस्तान का असूली मौक़िफ़, उसकी रोशनी में आगे बढ़ें और आगे बढ़ के इस सारे मामले को हल करें। दिफाई तजिया नगार हैं अमेरिका के क्रिस्टियन फेयर, वो कहते हैं कि उन्होंने भारतीयों को एक आईना दिखाया है
اور پاکستان کے موقف کی مکمل تائید کی ہے ساری صورتحال میں۔ وہ کہتے ہیں جس طرح بھارتی عوام میں یہ ماننے کے لیے تلے ہوئے ہیں کہ کشمیر میں پیش آنے والا ہر واقعے میں پاکستان ملوث ہوتا ہے، اسی طرح پاکستانیوں کو پختہ یقین ہے کہ بلوچستان میں جو کچھ دہشت گردی ہوتی ہے اس کی کارستانی، اس کے سارے تانے بانے انڈیا سے ملتے ہیں۔ بڑی انہوں نے پھر وہ کہتے ہیں کہ انڈیا جو ہے اپنا موقف دنیا میں تسلیم نہیں کرا سکا، کیونکہ انڈیا کے پاس کوئی ثبوت نہیں سارے معاملات کا۔ تو کل برطانوی وزیر خارجہ نے بھی کہہ دیا کہ پہلگام واقعہ کے حوالے سے کوئی ثبوت انڈیا نے نہیں دیا دنیا کو، تو پھر انڈیا کس طریقے سے یہ کلیم کرتا ہے، کیا دعوے کرتا ہے؟ ساری ان کی اپنی سازش تھی۔ ایک اور معاملہ ہے ناظرین، افغانستان کے ایک ڈپٹی فارن منسٹر ہیں، وہ خفیہ دورے پہ دہلی گئے ان دنوں، اور یہ رپورٹ بی بی سی نے جاری کی ہے خبر۔ یہ وہی طالبان ہیں، افسوس سے کہنا پڑتا ہے، وہی افغان ہیں جنہیں 40 سال تک پاکستان میں پناہ دی گئی، پالا گیا، اور باقی معاملات الگ ہیں۔ اب وہ انڈیا کی طرف اپنا ٹلٹ کر چکے ہیں، یعنی ایک طرف اسرائیل اور انڈیا اکٹھے ہو رہے ہیں، دوسری طرف یہ افغان طالبان حکومت۔ تو انہیں سوچنا چاہیے، اپنی پالیسی ریوائز کرنی چاہیے۔ ان کا سارا معاملہ پاکستان کے ساتھ ہے، ٹریڈ، ان کے کھانے پینے کی چیزیں افغان ٹرانزٹ یہاں سے جاتی ہے۔ تو لہٰذا یہ بڑا افسوسناک امر ہے کہ ایک جنگ ہو رہی تھی اور خفیہ دورہ کر رہے ہیں، اعلانیہ دورہ بھی نہیں کیا۔ کیا مقاصد تھے، یہ حقائق بھی سامنے آئیں گے جلد۔ ناظرین، شہباز شریف صاحب نے گزشتہ رات تقریر کی، اور وہاں بچیوں نے ایک نغمہ سنایا، ملی نغمہ، میڈم نور جہاں نے 1965 کی جنگ میں، اے پتر ہٹاتے نہیں وک دے۔ ساری آنکھیں نم ہو گئی تھی وہاں، جتنے قیادت بیٹھی تھی، ٹی وی پہ دیکھنے والے جتنے تھے ہوں گے سب، اور بڑا جذباتی مناظر تھے۔ پھر شہباز شریف صاحب نے جو واقعہ سنایا کہ رات 2:30 بجے سپہ سالار انہیں فون کر کے بتاتے ہیں کہ نور خان ایئر بیس پہ یہ اٹیک ہو گیا اور اجازت دیں، اور آرمی چیف کی انہوں نے پھر تعریف کی کہ پر اعتماد پر عزم لیڈرشپ، بے شک کوئی شک نہیں اس میں۔ اور پھر انہوں نے واقعہ سنایا کہ فجر کی نماز کے بعد وہ سوئمنگ کرتے ہیں، ان کی ہیلتھ کی کنڈیشن ایسی ہے کہ وہ لازمی 24 گھنٹوں میں ایک مرتبہ وہ سوئمنگ ان کے لیے لازمی ہوتی ہے، دوپہر میں کرتے ہیں یا فجر کے بعد کرتے ہیں۔ فجر کی نماز کا ان کا جو معمول ہے، پڑھ کے تلاوت قرآن پاک کے بعد، اور ضیاء ان کے ساتھ ہوتا ہے، اس کا پورا نام ہے ضیاء الحق۔ یہ ان کا اسی طرح سمجھ لیں جس طرح میاں نواز شریف صاحب کے حاجی شکیل ہیں، بڑے مشہور، ان کے اسپیشل اسسٹنٹ کہہ لیں، ان کے ذاتی معاون کہہ لیں، ہر لحاظ سے۔ اور یہ ضیاء شہباز شریف صاحب کو ناشتہ دینا ہو، شہباز شریف صاحب کے کپڑے تیار کرانے ہوں، شہباز شریف صاحب کی سارے ان کی میڈیسن پہنچانی ہے، سارا خیال یہ ضیاء صاحب رکھتے ہیں۔ اور مجھے بھی اتفاق ہے، کئی مرتبہ ضیاء صاحب چائے بڑی اچھی بناتے ہیں، اور میں نے بھی کئی دفعہ ان کے ہاتھ کی چائے پی ہوئی ہے، چیف منسٹری کے زمانے میں، پی ایم ہاؤس کے زمانے میں بھی۔ تو مجھے ذاتی طور پہ ان سے جانتا ہوں، وہ مجھے جانتے ہیں۔ تو ضیاء کا انہوں نے ذکر کیا، اور بڑے ادب و احترام سے ذکر کیا اپنے اسٹافر کا۔ تو بڑی یہ بتانے والی بات ہے کہ میں تھوڑا بیک گراؤنڈ میں نے کہا ضیاء صاحب کا بتاتا چلوں۔ تو شہباز شریف صاحب نے جو تقریر کی، اور پھر انڈیا کو، مودی کو پھر جواب دیے، بڑے یہ حوصلہ افزا بات ہے۔ پھر اپنے سپہ سالار کی بار بار تعریف کرنا، یہ بڑی اچھی بات ہے انہوں نے کی۔ تو یہ فنکشن جو تھا بڑا تاریخی تھا، مونومنٹ میں شکر پڑیاں پہ رکھا گیا تھا، اور بڑے طویل عرصے بعد یہاں کوئی نیشنل لیول کا فنکشن رکھا گیا تھا۔ تو ہر سال ان کو چاہیے کہ کوئی یہاں تقریبات رکھی جانی چاہیے نیشنل ڈے کے حوالے سے۔ اور یہ فنکشن منعقد کرانے میں جنہوں نے منعقد کرایا، ارینجمنٹ کیے،
اگر ان کی تعریف نہ کی جائے وہ بھی زیادتی والی بات ہو جائے گی. تو ناظرین پھر لوگ کہیں گے میں عطا تارڑ صاحب کی تعریف کر دیتا ہوں، وزیر اطلاعات ہیں. پھر کہیں گے سیکٹری انفارمیشن امبرین جان کی میں تعریف کر دیتا ہوں، بھائی سیکٹری انفارمیشن ہے. پھر لوگ کہیں گے مبشر حسن پرنسپل انفارمیشن افسر ان کی تعریف کیوں کرتے ہیں. پھر لوگ کہیں گے شہباز بدر کی کیوں تعریف کرتے ہیں. بھائی شہباز بدر بھی پی ایم کی میڈیا ٹیم کے ایک اہم حصہ ہیں، تو اس لیے جو کام اچھا ہو اس کی، تو یہ انہوں نے سارے ارینجمنٹ اس تقریب کی سارے کیا تھا معاملہ، اور بڑی اچھی تقریب تھی اور بڑی نیشن وائڈ دنیا میں بڑا پیغام گیا ہے. تو میں یہ جو شہباز اپنا عطا تارڑ صاحب ہیں، میں نے پہلے بھی شروع میں جب یہ کانفلکٹ شروع ہوا تھا پہلگام کا، اور اس کے بعد سے لوگ پاکستانی میڈیا اور انٹرنیشنل میڈیا میں جو رول پلے کیا پاکستان کا بیانیہ بنانے میں ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ کوارڈینیشن میں عطا تارڑ نے، تو میں نے کہا تھا یہ کمانڈو وزیر کی طرح اپنا پرفارم کیا انہوں نے. تو یہ تھی، میں نے کہا حال حوال ناظرین کو یہ بتانا ضروری ہوتا ہے. تو انشاءاللہ ناظرین جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.